Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Pyare dosto, hamare aaj ke sahabi hain Hazrat Abbad Ibn Bishr raziyallahu ta'ala anhu. Aap raziyallahu ta'ala anhu apne ibadat, ilm aur bahadri ki wajah se kafi shohrat rakhte the. Hijrat se pehle Madina mein ek din aapne Musab ibn Umayr رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے قرآن پاک کی تلاوت سنی اور پھر اس دن سے قرآن پاک سے والہانہ محبت کا آغاز ہوا اور دل میں قرآن پاک سے محبت کے لیے ایک خاص مقام پیدا ہوا عبد رضی اللہ تعالیٰ عنہ دن رات قرآن کی تلاوت کی وجہ سے صحابہ کرام ان کو قرآن کے دوست کے لقب سے پکارنے لگے اللہ نے ان کو بہت سریلی اور درد بری آواز دی تھی اور جب وہ قرآن کی تلاوت اور قرأت بلند آواز میں کرتے تھے تو لوگ اور صحابہ کرام دم بخود بیٹھ کر ان کی تلاوت سنتے تھے حضرت عائشہ رضی اللہ تعالی عنہا سے روایت ہے کہ ایک دفعہ جب نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم تہجد کے لیے اٹھے تو اس وقت مسجد نبوی میں کوئی بہت ہی سریلی اور بلند آواز میں قرآن پاک کی تلاوت کر رہے تھے نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے حضرت عائشہ رضی اللہ تعالی عنہا سے پوچھا عائشہ کیا یہ آواز عبد ابن بشر کی ہے عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے جواب میں کہا یا رسول اللہ یہ آواز عبد ابن بشر کی ہے جس پر اللہ کے رسول نے فرمایا یا اللہ عبد کے درجات بلند فرما اور اس کے گناہ بخش دے ایک دوسری دفعہ عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا کہ انصار میں سعد ابن معاذ اسید ابن خدیر اور عبد ابن بشر ان تینوں سے بہادری اچھائی میں کسی کو بھی ان پر فضیلت حاصل نہیں ہجرت کے 4 سال گزرنے کو ہیں لیکن اب تک مدینہ میں اللہ کے رسول اور ان کے صحابہ کرام کو اندرونی اور بیرونی دشمنوں سے چھٹکارا نہیں ملا ہر روز متواتر ان کی طرف سے حملے اور عہدہ شکنی کا خطرہ رہتا تھا آخرکار یہود قبائل جو کہ شہر مدینہ کے اندر تھے اور کافی اثر و رسوخ کے مالک تھے نے اپنا معاہدہ اللہ کے رسول سے توڑ دیا اور اس کوشش میں رہے کہ اللہ کے رسول کو نعوذ باللہ قتل کر دیں اور اپنے اس گندے ارادے کو عملی جامہ پہنانے کے لیے شہر سے غائب ہو گئے تاکہ کوئی نیا لاہے عمل بنائے اس گمگو حالت میں 2 مہینے گزر گئے کہ اچانک نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو یہ خبر پہنچی کہ نجد کے قبائل جو کہ مدینہ سے دور قیام پذیر تھے انہوں نے مسلمانوں پر حملے کا پروگرام بنایا ہے جس پر اللہ کے رسول نے جلدی سے 400 صحابہ کرام کا لشکر تیار کیا اور نجد قبیلے کے علاقے کی طرف چل پڑے تاکہ ان کے حملے سے پہلے نجد پر حملہ کیا جائے نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے حضرت عثمان ابن عفان کو مدینہ کا قائم مقام گورنر بنایا اور اپنے لشکر کے ساتھ نجد کی طرف چل پڑے جب نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اپنے لشکر کے ساتھ نجد پہنچے تو انہوں نے دیکھا کہ نجد کے مرد اپنے گاؤں اور شہر خالی کر چکے تھے پہاڑوں میں رپوش ہو گئے تھے جبکہ ان کی عورتیں اور بچے گھروں میں پیچھے رہ گئے تھے البتہ ان میں کچھ لوگ ٹکڑیوں کی صورت میں جمع ہونے لگے اور مسلمانوں پر حملے کے لیے تیاری کرنے لگے ان کے حملے سے پہلے ظہر کا وقت ہو گیا تھا اور اللہ کے رسول کو خدشہ پیدا ہو گیا کہ کہیں یہ قبائل اس دوران حملہ نہ کر دے پس انہوں نے لشکر کو 2 حصوں میں تقسیم کیا پہلے آدھے لشکر نے اللہ کے رسول کی امامتی میں 1 رکعت پڑھا جبکہ لشکر کا دوسرا حصہ ان کی نگرانی کر رہے تھے اور اس کے بعد لشکر کے دوسرے حصے نے اللہ کے رسول کی امامتی میں 3 رکعت پڑھی اس طرح
لشکر کے دونوں حصوں نے آدھی آدھی نماز باجماعت ادا کی۔ جب کفار نے مسلمانوں کا نظم و ضبط اور سب بندی دیکھی تو گھبرا گئے اور مقابلے سے بھاگ گئے، جس پر اللہ کے رسول نے مدینہ واپسی کا اعلان کیا۔ واپسی پر رات کے وقت ایک وادی میں لشکر کو روکا اور پڑاؤ ڈالا۔ جب تمام لشکر نے اپنا اپنا سامان اونٹوں سے اتارا تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اعلان کیا کہ آج کون کون فوج کی چوکی داری یعنی گارڈ کی ڈیوٹی ادا کرے گا، جس پر سب سے پہلے عبد ابن بشر اور عمر ابن یاسر نے جواب دیا اور کہا کہ یا اللہ کے رسول، ہم دونوں آج کی ڈیوٹی کریں گے، جس پر اللہ کے رسول نے اجازت دے دی۔ یاد رہے کہ عمر ابن یاسر اور عبد ابن بشر دونوں بھائی کے رشتے میں بندھے ہوئے تھے، کیونکہ ہجرت کے بعد مدینہ پہنچنے پر اللہ کے رسول نے ایک ایک انصار اور ایک ایک مہاجر کو آپس میں بھائی چارے کے بندھن سے باندھا تھا۔ پس اس طرح اس وقت ان دونوں کا آپس میں بھائیوں کا بندھن بنا ہوا تھا۔ یہ دونوں بھائی عبد اور عمر وادی کے دہانے تک پہنچے تاکہ وہاں پر اپنی چوکی کی ڈیوٹی سنبھال لے۔ عبد نے محسوس کیا کہ اس کا بھائی عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کچھ تکھا ہوا ہے، تو اس نے پوچھا کہ عمر، آپ کون سی باری لینا چاہتے ہیں، رات کا پہلا حصہ اور یا دوسرے حصے میں آپ اپنی ڈیوٹی کرنا چاہتے ہیں؟ اس پر عمر نے رات کا آخری حصہ منتخب کیا اور جلد ہی عبد کے قریب گہری نیند سو گیا۔ رات بالکل خاموش اور پرسکون تھی۔ درخت، چاند، ستارے اور سب کائنات اس خاموشی میں اللہ کی عبادت کر رہے تھے۔ عبد کو یہ کیفیت بہت اچھی لگی۔ اس نے سوچا کہ کل کائنات اللہ کا حمد بیان کر رہی ہے، پس میں بھی اللہ کی عبادت میں مصروف ہوتا ہوں، کیونکہ اس سے بہتر موقع کہاں ملے گا۔ پس وہ نماز کے لیے کڑا ہوا اور پھر اپنی سریلی آواز میں قرآن پاک کی تلاوت بلند آواز میں کرنے لگا، جبکہ اس کا بھائی عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ گہری نیند سویا ہوا تھا اور عبد رضی اللہ تعالیٰ عنہ دنیا جہان سے بے خبر اپنی نماز اور قرآن پاک کی تلاوت میں مگن تھا کہ اس دوران نجد قبائل کا ایک بندہ چپتے چھپاتے آپ کے قریب پہنچا۔ وہ پہلے سے وادی میں بھاگ کر چھپا ہوا تھا۔ اس نے دور سے اپنے تیر کے نشانے پر عبد رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو لیا اور تیر چھوڑا۔ اس وقت عبد رضی اللہ تعالیٰ عنہ سورہ کاف کی تلاوت کر رہے تھے۔ تیر سیدھا جا کر ان کی جسم میں پیوست ہوا۔ آپ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے نماز کے دوران آہستہ سے تیر اپنے جسم سے نکالا اور اپنی نماز اور تلاوت میں مگن رہا۔ اس دوران اس بدبخت نے دو تیر اور آپ کی طرف پھینکے اور وہ دونوں تیر ایک دوسرے کے بعد آپ کے جسم مبارک میں پیوست ہو گئے۔ آپ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے نماز کے دوران دونوں تیر اپنے جسم سے نکالے، لیکن اپنی نماز اور تلاوت میں کوئی فرق نہیں آنے دیا۔ آپ کا سارا جسم لہو لہان ہو گیا اور جب آپ سجدے میں گئے تو اس وقت درد کی وجہ سے اپنے آپ کو سنبھال نہیں سکے۔ نماز میں ہاتھ لمبا کر کے اپنے بھائی عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو جھنجھوڑا اور اس کو نیند سے اٹھایا اور خود اپنی نماز مکمل کرنے میں لگا رہا۔ جب نماز ختم کی تو اپنا سارا ماجرا عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو سنایا۔ اس نے کہا کہ آپ نے مجھے پہلے کیوں نہیں بتایا؟ تو آپ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے جواب میں فرمایا کہ میں اپنی نماز توڑنا نہیں چاہتا تھا، درمیانی حصہ پڑھ رہا تھا۔ اس کے علاوہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ایک دفعہ مجھے حکم فرمایا تھا کہ میں سورہ کاف حفظ کر لوں۔ بس یہ کیسے ممکن ہوگا کہ سورت مکمل کرنے سے پہلے اس کی تلاوت بند کر دوں؟ جب مجھے پہلا تیر لگا اس وقت میں سورہ کاف کا درمیانی حصہ پڑھ رہا تھا۔ موت سے زیادہ میں قرآن کی تلاوت کو ترجیح دیتا ہوں۔ حضرت عبد ابن اشر رضی اللہ تعالیٰ عنہ بعد میں جنگ یمامہ میں شہید ہوئے۔
جنگ جب زوروں پر تھی تو آپ نے انصار کو پکارا اور ان کو اسلام پر اور اللہ کے رسول پر قربان ہونے کا عندیہ دیا اور کہا کہ آج آپ نے انصار ہونے کا ثبوت دینا ہے۔ آپ ایک ٹیلے کے اوپر کھڑے ہو کر انصار کو جمع کیا اور البارہ ابن مالک رضی اللہ تعالیٰ عنہ اور ابو دجانہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی نگرانی میں تقریباً 400 انصار جنگجوؤں نے مل کر ایک دفعہ پھر کفار پر شدید حملہ کیا اور ان کو موت کے باغ کی دیوار تک دھکیل دیا اور ان کی صفوں کو تتر بتر کر دیا۔ اس جنگ میں یعنی یمامہ کی جنگ میں آپ شہید ہوئے۔ آپ کے چہرے اور جسم مبارک پر اس قدر زخموں کے نشان تھے کہ آپ پہچاننے کے قابل نہیں تھے۔ آپ بہت کم عمر میں مسلمان ہوئے تھے اور آپ اپنی عبادات، قرآن کی محبت، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر نچاور ہونے کے لیے ہر وقت تیار تھے۔ آپ نے مختلف موقعوں پر بہت بہادری اور دلیری کا ثبوت دیا اور مسلمانوں کے لیے وہ ایک ایماندار، دیانتدار، بہادر شخصیت تھے۔ حضرات، یہ تھے ہمارے پیارے نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے پیارے صحابی عبد ابن بشر رضی اللہ تعالیٰ عنہ، جن کی حالات زندگی پر میں نے روشنی ڈالی۔ آپ دوستوں سے درخواست ہے کہ برائے مہربانی اس ویڈیو کو لائک کریں اور چینل کو ضرور سبسکرائب کریں تاکہ اور دوست بھی اس بیان سے مستفید ہو سکے۔ جزاکم اللہ خیر۔ والسلام۔ صلاح الدین غازی، کینیڈا۔